अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी होस्ट एनिशा और आप देख रहे हैं यूएनएन और हमारा प्रोग्राम हम और अवाम। और यकीनन आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आ रहा होगा क्योंकि अवाम के मसाइल हम अपने शो पे दिखाते हैं और तकरीबन जितने भी शो हमारे हुए हैं कराची की अवाम जिन चीज़ों से परेशान है और जो मसाइल वो फेस कर रही है उस मसाइल पे हम लोग प्रोग्राम कर रहे हैं। आज एक बड़ा मसला जो कि है पानी का कराची के लिए मसला। एक बहुत सारे ऐसे इलाके हैं, मैं समझती हूँ कि 80% ऐसे इलाके हैं जहाँ पानी नहीं मिलता। वो लोग जहाँ गरीब लोग रहते हैं और जो अफोर्ड नहीं कर पाते पैसों का पानी। अच्छा, उसी के साथ साथ अगर मैं चाहूँ तो कुछ एरिया ऐसे भी हैं जहाँ लोग अफोर्ड कर सकते हैं, बहुत बड़े बड़े नाम भी हैं वहाँ पे, पर वहाँ भी पानी नहीं है। पानी क्यों नहीं है, कराची वालों को पानी क्यों नहीं मिल रहा, आज हम उस पर बात करेंगे। और हमारे साथ शो पे जो है हमें ज्वाइन किया, हमारे साथ हमारे तज्ज़ियाकार हैं अनवर खुर्शीद साहब, उनको मैं वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम अनवर खुर्शीद साहब। जी वालेकुम सलाम जी। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, हमारे साथ हमारे दूसरे जो हमारे साथ इंशाल्लाह शो पे आप देखेंगे और हम जिस भी टॉपिक पे बात करेंगे, अनवर खुर्शीद साहब और फ़ारूक डाडी साहब हमारे साथ मौजूद होंगे शो पे और अभी भी हमारे साथ मौजूद हैं फ़ारूक डाडी साहब, उनको वेलकम करती हूँ अपने शो पे। अस्सलाम वालेकुम सर। जी फ़ारूक डाडी साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी फ़ारूक डाडी साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? बिल्कुल आ रही है आपकी आवाज। कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ठीक है। अच्छा, आज हम फारूक डाडी साहब, पहले मैं आपसे सवाल करती हूँ कि बात हम थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं कि कराची की जो आवाम है पानी की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। कराची में मुझे ऐसा लगता है कि 80-85% एरिया ऐसे हैं जहाँ पानी नहीं मिलता। अब उसकी वजह आपको क्या समझ आती है कि कराची के लोगों को पानी नहीं मिलता पर टैंकर की सूरत में पानी मिलता है? अब ये क्या वजूहात हो सकती हैं? देखिए, कराची को जानबूझ के कराची को पानी नहीं दिया जा रहा है ताकि ये टैंकर माफिया से जो इनकी अरबों रुपए की कमाई है वो जारी रहे। आप देखें कि डिफेंस एरिया जो है वो एक, क्योंकि वहाँ पे सारे मुखैर हजरात और एक मालदार आवाम रहती है, तो वहाँ पे एक एक टैंकर 14-14, 16-16 हजार रुपए का बिकता है जी। तो इनकी जो इनकम होती है तो जाहिर बात है कि क्यों पानी देंगे। अगर पानी देने में ये इतने मुखलिस होते तो 2008 में जब मुशर्रफ ने सारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करके दिया था और K4 का मंसूबा उस वक्त 26 अरब रुपए का मंसूबा था और पीपल्स पार्टी ने जब 2008 में टेक ओवर किया तो फेडरल गवर्नमेंट भी उनके पास थी, सेंट्रल गवर्नमेंट भी उनके पास थी जी। लेकिन उन्होंने इस मंसूबे को जानबूझ के मुकम्मल नहीं किया कि उनकी जो कराची से टैंकर माफिया के जरिए जो इनकम थी वो ना मारी जाए। तो आज भी आप देख रहे हैं कि कराची को पानी जानबूझ के नहीं दिया जाता। अब वो जी जी, अब तो मैं अनवर खुर्शीद साहब से, अनवर खुर्शीद साहब मुझे ये बताइएगा, अब बात तो चल पड़ी है आगे और मैं आपसे जी फारूक डाडी साहब आप जी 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 फारूक डाडी साहब, आपको हम सुन रहे हैं, क्या कह रहे थे आप? अच्छा, ठीक है, मैं ये कह रहा हूँ कि कराची का मसला ये कि पीपल्स पार्टी की हुकूमत ठीक है जी। मैं अनवर खुर्शीद साहब, ज़रा ये बताइएगा, एक टेम्परेरी जो है वो मंडी लगती है जहां ईद के लिए जानवर लाए जाते हैं, तकरीबन 6, सवा 6, 6.5 लाख जानवर जिनको पानी भी मुहैया वहां पे किया जा रहा है। एक मंडी सजाई जाती है जहां पानी भी आप उनको दे रहे हैं। तो एक कराची, जो कराची वालों का, कराची के शहरी इंसान, उन लोगों को पानी नहीं मिल रहा, ये क्या वजह हो सकती है? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। पहले तो मैं आपको बताता चलूं जी, मुझे फारूक साहब की आवाज़ बिल्कुल नहीं आई जी। तो ये जो मंडी लगती है इसमें पाकिस्तान की बल्कि एशिया की सबसे बड़ी मंडी लगती है जिसमें लाखों की तादाद में तमाम किस्म के जानवर आते हैं। और इस दफ़ा थोड़ा सा मंडी जो यूजुअल जो पिछले कई सालों से लग रही थी सुपर हाईवे पे, उसकी बजाय वो नदरन बाईपास पे चली गई और थोड़ा सा शहर से थोड़ी दूर भी चली गई।
تو لہٰذا وہ جو پانی ہمیشہ جتنا استعمال ہوتا تھا یا جتنا اس کا خرچہ آتا تھا، اب اس کا خرچہ بھی بڑھ گیا اور اس کا استعمال آلریڈی 6 لاکھ سے زیادہ جانور ہیں، تو دیکھیں کتنا پانی استعمال ہو رہا ہوگا۔ اگر اس کو ہم کمپیئر کریں کراچی کی آبادی کے ساتھ، تو کراچی کے لوگوں کو پانی میسر نہیں ہے پوری طرح، 100% لوگوں کو پانی نہیں ملتا، اور ایسے بھی کراچی کے اندر ایسی بھی جگہ ہیں کہ لوگ چھوٹی چھوٹی بالٹیاں اور ٹین اور گیلن بھرنے کتنی دوروں جا کے وہ بھر کے لاتے ہیں۔ کئی ایسی مضافاتی بستیاں بھی ہیں، تو ان کو پانی نہیں ملتا، اور جانوروں کو پانی کہاں سے ملنا؟ اس کے لیے جو ہے نا ایک جامع پلاننگ کرنی پڑے گی، اور وہ پلاننگ میں نہیں سمجھتا کہ کبھی آئندہ آنے والے کئی سالوں تک ہو سکتی ہے۔ کیوں کہ پہلے تو ہماری لوکل گورنمنٹ کا مسئلہ تھا، جس نے یہ چیزیں سیدھی کرنی تھی، کراچی کے مسائل وہ تھی ہی نہیں۔ اب چونکہ اب ایک لوکل گورنمنٹ ایک فل فلیج آ گئی، اور اس پارٹی کی آئی ہے جس پارٹی کی صوبے میں حکومت ہے، اور جس پارٹی کی صوبے کے علاوہ وفاق میں بھی ایسی ان کے پاس پوسٹیں ہیں کہ جو اسپیکر کو نیشنل اسمبلی ہیں وہ اسی پارٹی کے ہیں، یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹرین کے، اور جو وزیر خارجہ ہیں وہ چیئرمین خود ہیں پیپلز پارٹی کے۔ اس سے زیادہ اور کراچی کی خوش قسمتی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ہو سکتی ہے کہ انہی کا، اسی پارٹی کا جس کی وفاق میں بھی حکومت ہے اور جس کی پرومس میں بھی حکومت ہے، اسی پارٹی کا ایک میئر آیا ہے۔ اب یہ میئر آیا تو میرے خیال سے ہمارے پروگرام جو ہم اتنے عرصے سے پچھلے سال سے کرتے آ رہے ہیں، تو یہ پروگرام بند ہو جائیں گے۔ کراچی کے مسائل والے پروگرام کیوں بند ہو جائیں گے؟ کیونکہ ہمارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اب ان مسائل کو حل ہونے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو ان مسائل حل کرنے کے لیے جب ہم پانی کی ابھی بات کر رہے ہیں، جب پانی کی ہم بات کریں گے تو پھر ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ پانی جن لوگوں کو پائپ لائن کے ذریعے، نلکوں کے ذریعے ملتا ہے، ان کو کیوں نہیں مل رہا؟ ان کی ٹائمنگز ایسے کیوں آؤٹ ہوئے ہیں؟ ان کی ٹائمنگز کیوں کم کی گئی ہوئی ہیں؟ تو پتہ چلے گا کہ وہ پانی بیچنے کے لیے ٹینکر مافیا نے اس کو ایسا کنٹرول کیا ہوا ہے کہ لوگوں کو پانی ملے ہی نہ، اور وہ وہاں تک لائنیں بچھائی جاتی ہیں، ان لائنوں میں سے چوری ہو جاتا ہے پانی، اور وہ جو یہ اپنا ہمارا KWS جو واٹر بورڈ ہے، واٹر اینڈ سیوریج بورڈ، تو واٹر بورڈ کا جو سسٹم ہے وہ بھی ابھی اتنا نکارا ہے کہ وہ اس کو صحیح طرح چلانے کے لیے بھی اس کے لیے پوری ایک فل فلیج ایک پلاننگ کی ضرورت ہے۔ اس میں ایک سے زیادہ ابھی مرتضیٰ وہاب صاحب کو بہت بڑی ایک ٹیم بنانی پڑے گی۔ باقی مسائل تو اپنی جگہ پہ دنیا جان کے وہ کئی بیسیوں میں بلکہ سینکڑوں مسائل ہیں، ان میں سے ایک مسئلہ یہ پینے کے صاف پانی کا ہے۔ تو پینے کے صاف پانی کے لیے ان کو بہت سارا زیادہ کام کرنا پڑے گا، اور اس پانی کو حل کرنے کے لیے سب سے پہلے تو ان کو سوچنا پڑے گا کہ یہ ٹینکر کیسے ختم ہوں گے، یہ پانی کی چوری کیسے ختم ہوگی، اور پانی کی جو چوری ہو رہی ہے اور لیگل بھی ہو رہی ہے اور انلیگل بھی ہو رہی ہے۔ میں دوبارہ دہراتا ہوں، پانی کی چوری لیگل بھی ہو رہی ہے اور انلیگل بھی ہو رہی ہے۔ انلیگل تو واقعی چوری ہوتی ہے، لیگل چوری کیا ہوتی ہے؟ لیگل کتنے کراچی کے اندر ایسے ہائیڈنٹ بنے ہوئے ہیں کہ جن کو کوئی پوچھتے ہی نہیں ہے، جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ان کے سامنے سے وہ چیزیں ہو رہی ہیں، سامنے سے ٹینکرز بھی گزرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، وہ اس کو روک نہیں سکتے کیونکہ اس کے پیچھے بڑے لوگوں کے ہاتھ ہیں، بڑے لوگ اس پہ کمائی کر رہے ہیں۔ تو لہٰذا یہ صرف یہ تو چلے عارضی ہے، انشاءاللہ 5-6 دن میں یہ منڈی ختم ہو جائے گی، مگر پانی کراچی کے جو مسائل ہیں وہ ویسے کے ویسے ہی رہیں گے جب تک کہ اس کو صحیح طرح اس کے لیے مل بیٹھ کے سوچنا نہیں پڑے گا۔ کیونکہ میئر آگے پاکستان پیپلز پارٹی کے، اب وہ اس کے ساتھ جو پنگا کرنا شروع کر دیں گے جماعت اسلامی والے یا PTI والے، کہ وہ اپنی اپوزیشن میں وہ اپنا، کیونکہ اپوزیشن بھی ابھی پچھلے کافی عرصے سے کوئی بھی اپوزیشن ہو وہ والا کردار ادا نہیں کرتی جو کہ اپوزیشن کو کرنا چاہیے۔ ان کا بھی کردار ایک وہ کہتے ہیں نا، بکری دودھ دیتی ہے بیچ میں مینگنے ڈال کے، بس انہوں نے مینگنے ڈالنی ہوتی ہیں، انہوں نے کوئی کام صحیح نہیں کرنا ہوتا۔ لہٰذا اب یہ سارے کا سارا جتنا بھی کراچی میں پینے کے صاف پانی کا جتنا بھی دار و مدار ہے، یہ سارے کا سارا سر آتا ہے مرتضیٰ وہاب صاحب کے پاس۔ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کتنے عرصے میں اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیا لایا عمل کرتے ہیں کیا، کیونکہ ان کو بھی چاہیے کہ جو بھی کارروائی چھوٹی سی شروع کرے، جیسے بنیاد رکھی جاتی ہے کسی بھی چیز کی، اس کی بنیاد رکھیں اور اس کا بنیاد رکھ کے افتتاح کریں گے جی ہم پانی کے صاف پانی کو، پینے کے صاف پانی کو پوری کراچی کی عوام
عوام کے لیے ایک یہ طریقہ کار اختیار کرنے لگے، اس طرح سے سب کو ملے گا. تو انشاءاللہ ہم بھی انتظار کرتے ہیں اس دن کا کہ جب یہ اعلان کریں گے. ٹھیک ہے جی. فاروق ڈاڈی صاحب، انور خورشید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو پانی کی چوری ہے اس کے پیچھے بہت بڑے بڑے نام ہیں. تو اگر بہت بڑے بڑے نام ہیں تو پھر یہ چوری کیسے روکی جا سکتی ہے؟ دیکھیں یہ جو بڑے بڑے نام ہیں پورا پاکستان جانتا ہے بڑے بڑے نام کون ہیں، یہ بڑے بڑے پیداگیر کون ہے کراچی میں. اس میں جو لوگ شامل ہیں سب جانتے ہیں، لیکن ان کے ساتھ ساتھ وہ لوگ بھی شامل ہیں. سب سے بڑا مافیا یہاں پہ ڈی ایچ اے خود ہے، ٹھیک ہے نا. یہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم سیلینیشن پلانٹ لگائیں گے، سمندر کے پانی کو لے کے ہم اسے پیوریفائی کر کے دیں گے، اور جبکہ 100% انہیں پورے ٹیکسز ملتے ہیں ڈی ایچ اے کو، لیکن وہ کوئی سیلینیشن پلانٹ نہیں لگاتے. ٹھیک ہے. اور پورے ان کو یعنی کہ ان کی جو ٹیکسیشن ہے اس سے پھر پینلٹی کی صورت میں اگر آپ نے گھر کے اندر کوئی باتھ روم کا ایک دروازہ بھی آگے پیچھے کر لیا تو ان کے انسپیکٹر آتے ہیں، آپ کو پینلٹی لگاتے ہیں، چالان دیتے ہیں اور آپ سے پینلٹی لیتے ہیں. لیکن ان بے وقوفوں کو یہ عقل نہیں تھی کہ جب ٹاؤن پلاننگ کرتے ہیں تو سب سے پہلے برساتی نالے بنائے جاتے ہیں. آپ دیکھیں کہ نیو کراچی جب بنا، کوارٹرز سے کورنگی بنا، تو سب سے پہلے اس ٹاؤن پلاننگ کے اندر انہوں نے برساتی نالے بنائے جاتے ہیں. یہ ڈی ایچ اے کی آپ ایفیشنسی دیکھو کہ انہوں نے ڈی ایچ اے جب پلاننگ کیا، ٹاؤن پلاننگ سسٹم انہوں نے کیا، تو برساتی نالوں کا نام و نشان تک نہیں تھا. کہ اسی طرح انہوں نے اس پورے ملک کا حال کیا. پھر اس کا نتیجہ کیا؟ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ جس کا کام ہے وہ کام کرنے نہیں دیتے. ہر کام کا ذمہ انہوں نے ہر جگہ ٹانگ اڑائی ہوئی ہے. بیکری یہ چلاتے ہیں، بینکیں یہ چلاتے ہیں، فرٹیلائزر یہ چلاتے ہیں. ارے ان کا کام یہ نہیں ہے، یہ فرٹیلائزر اور یہ سب کرنا. ٹریول ایجنسی یہ چلاتے ہیں. ارے ان کا کیا کام ہے؟ ان کا کام ہے اس ملک کی سیکیورٹی کو سنبھالے. سمجھے نا. یہ ڈی ایچ اے کو انہوں نے بنایا کوئی ٹاؤن پلاننگ کے تحت، برساتی نالے نہیں بنائے. آج 50 سال کے بعد ان کو خیال آیا کہ نہیں اب برساتی نالے ہونے چاہیے. تو یہ کر کیا رہے؟ اور دوسری طرف آپ سندھ میں آ جائیں، سندھ گورنمنٹ کی طرف تو یہ کیوں کراچی والوں کو پانی دیں گے جبکہ ان کے اربوں کی انکم ہے پانی کے حوالے سے. اگر یہ چاہیں تو K4 کا منصوبہ کب کا ہو چکا تھا؟ 2008 میں جب 26 ارب روپے کا یہ منصوبہ تھا تو فیڈرل گورنمنٹ بھی ان کی تھی، سندھ گورنمنٹ بھی ان کی تھی. کیوں نہیں کیا اس کو حل؟ اس لیے کہ کراچی کو یہ ابتر سے ابتر کر رہے ہیں. روز آپ دیکھیں ڈکیتیاں ہو رہی ہے. روز آپ دیکھیں کہ یہاں پہ منشیات بکتی ہے جگہ جگہ. کیا ان پولیس والوں کو، ان تھانوں کو، ان کو نہیں پتا جو پیسے دے کے ایس ایچ اوز بنتے ہیں، جو تھانے بکے جاتے ہیں پورے، ان تھانوں کی سرپرستی میں ساری منشیات بکتی ہے، گٹکے بکتے ہیں. کیا جرائم نہیں ہوتے؟ اگر یہ پولیس چاہے، گورنمنٹ چاہے تو کوئی کچھ نہیں ہو سکتا. آج منڈی میں لوگ گائے بکرے لینے جاتے ہیں، بیچارے راستے میں لوٹ جاتے ہیں. ٹھیک ہے نا. تو وہاں پہ جو بیچارے ویپاری بیٹھے ہوئے ہیں ان کو روز لوٹ لیا جاتا ہے. تو یہ کیسے چلے گا؟ کراچی میں آپ دیکھیں کہ جرائم اتنا عام ہے کہ یہاں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے نا. پاکستان میں سب سے زیادہ اگر کہیں جرائم ہے تو کراچی ہے. تو یہ جب حکومت ہی نہیں چاہے گی تو یہ جرائم کہاں سے ختم ہوں گے؟ آپ دیکھیں جن پہ کیسز تھے وہ سارے آج حکومت کر رہے ہیں. 13 کی 13 پارٹیاں، ایک بندہ اس میں صرف سید اسلم بھوٹانی، باقی 12 کے 12 سب کے لوگ تو اپنے کیسز ختم کرنے آئے. انہوں نے 1100 ارب روپے کے اپنے سارے کیسز پہ ختم کر دیے. اور جن کو جیل میں ہونا چاہیے تھا آج حکومت کر رہے ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ ایک ایسے شخص پہ جو کامیابی سے حکومت اور 6% گروتھ کے ساتھ، جی ڈی پی گروتھ کے ساتھ ہماری اکانومی چل رہی تھی. تو اگلے بار ٹھیک ہے جی. اب ہم یہ حال کریں گے تو پاکستان کا سب کا یہی حال ہوگا. پبلک کی منشا کی طرح چلیں، الیکشن کروائیں ٹرانسپیرنٹ. اس الیکشن کمیشن کے تھرو نہیں، جو باعث ہے، جو جانبدار ہے. ایک ٹرانسپیرنٹ الیکشن ہو، غیر جانبدار لوگ الیکشنز کو کروائیں اور عوام جس کو چاہے اس کو آپ
वो हुकूमत दें, ताकि इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम आए। जब सियासी इस्तेहकाम आएगा तो आपके यहाँ माशी इस्तेहकाम आएगा, वरना आपके यहाँ तो ₹1 भी कोई नहीं लगाएगा। 18 अरब डॉलर जब इमरान खान खजाने में छोड़ के गए, तो आज उनके पास $2.5 भी नहीं पड़े। कहाँ गए सारे पैसे? ठीक है जी, तो फारूक डाडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और अनवर खुर्शीद साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। अनवर खुर्शीद साहब, ये पानी का कारोबार जो है कराची में, जितना एक्टिव है पानी का कारोबार कराची में, तो मुझे ये बताएं, ये पानी का कारोबार अगर बंद करते हैं तो फिर क्या सूरत हाल होगी, जो कि आपको लगता है कि बंद होगा ये पानी का कारोबार? देखिए जी, इसमें दो बातें हैं कि एक पानी का कारोबार बंद करना यही है कि बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा, कौन और बांधेगा? दूसरा अगर ये बंद हो गया तो उन लोगों को पानी नहीं मिलेगा जिनको इससे मिल रहा है। तो ये पहली स्टेज पे तो उन लोगों तक वो पानी पहुंचाना भी, कराची में एक डिफेंस जो एक पॉश एरिया है और इस तरह के और भी हैं, वहाँ पे कनेक्शन ही नहीं है पानी के, कि खुद लोगों ने ऐसा कुछ इनका सिस्टम होता है कि जिस वक्त कंस्ट्रक्शन की जाती है किसी घर की, किसी भी बिल्डिंग की, तो वो जो अथॉरिटीज होती हैं उनको पानी के पैसे कनेक्शन के लिए जमा कराने पड़ते हैं। तो वो कई लोगों ने वो पैसे नहीं जमा कराए किसी स्टेज पे भी, तो उन बिल्डिंग्स में, उन घरों में वो पानी का कनेक्शन नहीं है। तो वो लोग भी ये वाला टैंकर मंगवाना पड़ेगा उनको, तो वो पहले फिर पानी का कनेक्शन अप्रूव करवाएंगे, उनको पानी का कनेक्शन लगेगा और उसके बाद फिर वो पानी उनको मिलेगा, तो वो इस चीज़ को डिसकंटिन्यू करेंगे ना, वरना वो किधर जाएंगे। एक वो वाली बात है और दूसरा वो, यानी कि दोनों बातें हैं। एक ये नहीं है कि आपने आज ही अगर बिल्कुल सख्ती करके बिल्कुल ऐसा सख्त कानून पास कर देंगे कि कल से कोई टैंकर नहीं चलेगा कराची शहर में, तो वो तो बंद हो जाएंगे। मगर उन लोगों का क्या हाल होगा जिनको जो पैसे दे के भी पानी खरीदना चाहते हैं? तो पहले जो बेचारे गरीब आवाम जो कि जिनकी पहुंच से बाहर है इतना महंगा पानी खरीदना, उनका तो बुरा हाल है। मगर वो जो खरीद सकते हैं उनको भी नहीं मिलेगा, तो फिर एक नया इशू बनेगा। तो उसको उस चीज़ को किल करने के लिए पहले कनेक्शन सब जगहों पे वो दिए जाएं। अब आम वो जो इस तरह के इलाके के लोग हैं, वो कनेक्शन के लिए जब उनसे ₹1-2 लाख रुपए मांगे जाते हैं, वो कहते हैं यार उस तरह करने के बावजूद भी, क्योंकि जो वाटर बोर्ड का पानी या DHA में उसका DHA अथॉरिटी या बाकी जगहों पे जो अथॉरिटीज़ होती हैं जो पानी को सप्लाई करते हैं, तो उन्होंने एक टाइमिंग रखी होती है कि इस इलाके में इतना पानी, इतनी देर पानी खुलेगा, दिन में 1 दफ़ा 2 दफ़ा 3 दफ़ा या जो भी उसका टाइमिंग्स होते हैं मुकर्रर किए होते हैं, तो वो भी इतने शॉर्ट होते हैं कि लोगों को पानी पूरा मैसर नहीं हो सकता। आप देखें जो पॉश एरिया के अलावा अगर चले जाएं। साहब, ये आपने जो बात की, इस पे एक बात मैं करना चाहूंगी। मुख्तलिफ इलाकों में जाके मैं उन इलाकों की अब बात करूंगी, क्योंकि मैं उस आवाम की भी आवाज़ बनना चाहती हूँ जो आवाम इस टाइम अपना दुख किसी को सुना नहीं पा रही क्योंकि उनकी आवाज़ आगे नहीं जा रही। वो ये कहते हैं कि अगर टाइमिंग के हवाले से हमें पानी दिया जाता है कुछ घंटों के लिए, रात के टाइम, सुबह या कुछ दिनों के बाद, तो के इलेक्ट्रिक का एक ऐसा फिक्स टाइम हुआ होता है कि उस टाइम जो है हमारी लाइट नहीं होती। यानी कि पानी का टाइम हुआ नहीं कि लाइट ने अपना जो है ना वो रंग दिखा दिया और लाइट चली गई। अब ये कौन सी तालमेल है जो वाटर बोर्ड और के इलेक्ट्रिक आपस में मिला के चल रहा है? जी बिल्कुल, आपने सही फरमाया। ये किफ़ायत ये वाली बात नहीं है, उसके अलावा भी बहुत सारी बातें और कई ऐसे इलाके हैं कि जिसमें पानी रात को 3 बजे, 2 बजे, 1 बजे, सुबह के 4 बजे उनकी वो टाइमिंग होती है। तो वो उन घरों में वही एक बंदा, वो उसकी पूरी ड्यूटी लगी होती है चौकीदार के तौर पर, तुमने इतने बजे निकलना है, जाना है। और बाद लोगों ने मोटरें अपनी लगाई होती हैं बहुत दूर, एक जगह पे इकट्ठी मोटरें लगाई हैं जहाँ से पानी खींच के अपने घर तक लाते हैं कि कहीं पे 100 गज है, कहीं पे 200 गज है, और इससे ज्यादा भी आधा किलोमीटर तक दूर मोटरें 500-500 गज तक लगी हुई हैं। तो वो पूरा उसको मैनेज करते हैं। वो पूरा एक, यानी कि एक ये वो क्या कहते हैं कि एक पूरी किस्म की वो एक्टिविटी बनी हुई है इस पानी के असूल के लिए। और वो ऐसे ही जैसे शायद और बाकी किसी काम के लिए लोग पहले बैठे रहते हैं बाहर जगहों पे इकट्ठे, यार दोस्त, कभी पानी आने का टाइम हुआ तो फिर हम
جائیں گے, اپنی اپنی موٹر چلائیں گے. تو وہ ایک بات یہ, اور دوسری جو آپ نے اس کی بات کی کہ الیکٹرک کی, تو واقعی یہ ملی بھگت ہے. کس لیول پہ ہے یہ؟ چھوٹے لیول, بڑے لیول پہ میں نہیں کہتا, مگر یہ چھوٹے لیول پہ ہوگی نا. جیسے اس دن ہم بات کر رہے تھے کہ سولر پینل بکنے ہیں تو لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, اور ایل پی جی بکنی ہے تو جو نیچرل گیس کی جو ہوتی ہے وہ لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے. اسی طرح یہ پانی کے ٹینکر بکنے ہیں تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ کو پانی کی سپلائی کے ٹائم کے ساتھ ملایا جاتا ہے. تو یہ ان چیزوں کو کنٹرول کرنا, وہی بات آتی ہے کہ اس چیز کو دیکھنا پڑتا ہے. عوام جانتی تو ہے, مگر یہ اپنا حق کے لیے عوام اگر آواز اٹھائے گی, کسی فورم پہ جائے گی, یہ فورم ان کا یہی ہے. ابھی کراچی کے لوگوں کا فورم, چلو پہلے تو کوئی تھا نہیں, اب تو والی وارث مائی باپ آ گیا نا. اب ان کا میئر آ گئے, ان کے چیئرمینز آ گئے, یونین کونسلوں کے اور یونین کونسلر ان کے آ گئے ہیں. تو اب تو ان کے پاس آ گئے, ابھی جا کے بیٹھیں, علاقے کے لوگ جائیں, چیئرمین کے دروازے پہ جائیں, اس کے آفس کے باہر جا کے بیٹھیں, ان کے جی ہمیں پانی دو, ہم نے ووٹ دی ہے. ووٹ دیے یا نہیں دیے, اس علاقے کے وہ ہیں, اس علاقے کا ان کا حق ہے کہ چیئرمین سے اپنے سے مانگیں کہ پانی ہمیں دو. اپنے کونسلر سے کہیں کہ جی ہمیں ہمارا پانی چاہیے, ہماری گیس کی لوڈ شیڈنگ کے لیے اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے لیے ہمارے ساتھ یہ کرنا ہے آپ نے, کیونکہ ہم نے آپ کو ووٹ دیا. اور وہ سارے چیئرمین جو ہیں وہ جائیں اپنے میئر کے پاس اور کہیں کہ جی ہمیں اتنے عرصے میں ہمیں بتائیں ہم لوگوں کو کیا جواب دیں. اب اس سے جواب مانگیں گے تو وہ آگے جائیں گے, اب جواب لیں گے اور وہ جواب ملے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب ہوگا, یہ ملے گا. ایسے ہاتھ پہ ہاتھ دھرے ہوئے نہیں ہوں گے بیٹھے یہ. جی اچھا, آج کی بات ہے کہ کچھ لوگ مجھ سے ملے. ایک جگہ میں گئی تو وہ علاقہ تھا ماڈل کالونی, اور وہاں سیوریج کا معاملہ, فاروق ڈاڈی صاحب آپ بھی سن رہے ہیں نا, کہ وہاں سیوریج کا معاملہ تھا, اور وہاں کی عوام نے یہ کہا کہ ہمارے کونسلر اور چیئرمین جو ہے وہ جماعت اسلامی سے ہیں, اور ہمیں انہوں نے بہت یقین دلایا تھا کہ اگر ہم آ گئے تو اس کے بعد یہ سلسلہ ہوگا کہ آپ کا کام شروع ہو جائے گا. کہتے ہیں اب جب ہم ان کے پاس گئے تو انہوں نے آگے سے یہ جواب دیا کہ اختیارات کچھ نہیں, آپ کیا کر سکتے ہیں. تو یہ اب بات کچھ اور طرف چل پڑی ہے, تھوڑا سا اس پہ بھی نظر ڈالتے ہیں. فاروق ڈاڈی صاحب, آپ کو میری آواز آئی ہے؟ جواب دیں گے آپ؟ بالکل آواز آ رہی ہے, میں آپ کو سن رہا ہوں جی, اور میں اپنا انپٹ دے دیتا ہوں. جی دیکھیں بات یہ ہے کہ یہاں پہ کسی کا کوئی نہ احتساب ہوتا ہے, یا سپریم کورٹ کے آرڈرز کو امپلیمنٹ نہیں کیا جاتا. جب وہ سپریم کورٹ نے کہا تھا کہ 14 مئی کو الیکشن ہو جانے چاہیے تو نہیں ہوا. یہ تو یہ سمجھتے ہیں یہ کاغذ جو ہمارا قانون اور آئین ہے, یہ چند کاغذ کے ٹکڑے, ہماری مرضی ہوگی تو چلے گا ورنہ نہیں. جہاں پہ جس ملک میں رول آف لا نہ ہو تو وہاں پہ آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ آپ کو وہاں پہ کیا پانی ملے گا؟ ارے یہ تو مافیا چلا رہا ہے پورا سسٹم کو. اگر آپ ان کا دھندا ہی چھین لیں گے, آپ ان کی پانی کی انکم چھین دیں گے تو کہاں سے ہوگا؟ آپ دیکھیں نا, بلوچستان کے بارڈر سے, جب ایران کے بارڈر سے آئل تیل آتا ہے 18 روپے لیٹر, جب وہاں سے ایران سے خریدا جاتا ہے, بلوچستان میں وہی جو آئل ہے وہ 200 روپے لیٹر بک رہا ہے. نہ تو حکومت پاکستان کے ایف بی آر کے خزانے میں وہ پیسہ جاتا ہے, نہ صوبائی حکومت کے پاس وہ پیسہ جاتا ہے, نہ فیڈرل حکومت کے پاس جاتا ہے. تو یہ ملین آف لیٹر جو اربوں روپے میں ہوتا ہے, وہ پیسہ کہاں جاتا ہے؟ جب حکومت کے پاس یہ اختیارات ہی نہیں ہوگا کہ پیسے وصول کریں تو کیا کرو گے؟ کراچی میں بھی آپ یہ دیکھ لیں, جس کی جو منمانی ہوتی ہے وہ کرتا ہے. بلڈنگیں بن رہی ہے, آپ نے ان علاقوں میں بھی بلڈنگیں بنا دی ہیں اور ان کو الاٹ کر دیا گیا ہے جہاں سے نکاسی پانی نکلنے کا راستہ ہے, ان تمام چیزوں کو آپ نے الاٹ کر دیا ہے. تو پھر اب شہر تو بارش آئے گی ڈوب جائے گا, لوگوں کو اربوں روپے کا نقصان ہوگا, ان کے اجناس کا, ان کی جو بھی چیزیں گوڈاؤنز میں اس میں رکھی ہوئی ہے, جو لوگ رہ رہے ہیں. تو مجھے یہ بتائیں کہ پرویر رحمان نے جب آواز اٹھائی تھی اس کے لیے تو اس کو مافیا نے مان لیا. تو آپ جس ملک میں اب مجھے یہ بتانے کا نکاح سے آپ کے جو علاقے ہیں وہاں پہ انہوں نے کالونیاں الاٹ کر دی بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے, تو یہ شہر نہیں ڈوبے گا تو کیا ہوگا؟ یہاں تو کوئی رول آف لا ہی نہیں ہے. تو آپ کس چیز پہ امپلیمنٹ کریں گے؟ چاہے وہ آپ کا میئر ہو, چاہے چیف منسٹر ہو, چاہے گورنر ہو, چاہے کوئی بھی ہو. یہاں ڈی ایچ اے میں تو
जो DHA की अथॉरिटी है वो तो डंडे के जोर पे पूरा 100% टैक्स लेती है, लेकिन अपनी आवाम को, अपने इलाके के मकीनों को वो क्या फैसिलिटेट कर रहे हैं? कुछ भी नहीं। उनसे बस पैसे, अगर एक घर का एक थोड़ा सा कुछ आगे पीछे हो जाएगा, अच्छी खासी पेनल्टी देते हैं। तो ये तरीकेकार नहीं है। जब रूल ऑफ लॉ नहीं होगा, अदालतों के अंदर इंसाफ बराबर फराम नहीं होगा, अगर वहां पे जो है तो वो ब्रोकरेज का काम होना शुरू हो जाएगा हमारी अदालतों में, तो फिर माफ कीजिएगा कि ये सिस्टम कभी ठीक होने वाला नहीं है। आज हमारा डॉलर 316 रुपए का हो ठीक है गया। जी, आज ठीक है जी, हमें बहुत हमारी जगहसाई होती है। मोदी अमेरिका में खड़ा होके कह रहा है कि वो तो पाकिस्तान की फिक्र छोड़ो, तो अपनी मौत आप मर जाएगा। तो मकसद ये है कि ये कौन लोग हैं जो इस मुल्क के निजाम का जिसने बेड़ा गर्क किया हुआ है, समझे ना। जितने करप्ट पॉलिटिशियन है उनको आप उनकी आवभगत करते हैं, लेकिन जिसको आप खरीद नहीं सकते उसको आप दीवार के साथ लगा देते हैं। तो ये सिलसिला बंद होना चाहिए। हम ऑलरेडी बनाना रिपब्लिक की तरफ जा चुके हैं, और इस मुल्क का अल्लाह ही हाफिज है जो जिस तरह ये लोग कर रहे हैं। और आप देखें जी, कि फारूक डाडी हमारा साहब हमारे साथ मौजूद हैं और अनवर खुर्शीद साहब हमारे साथ मौजूद थे। और प्रोग्राम आज का, क्योंकि टाइम की वजह से अभी बहुत सारी बातें और करनी थी और बहुत सारे सवाल करने थे, और अब ये बहुत ज़्यादा प्रोग्राम आगे की तरफ जा रहा था जहां और बहुत सारी चीज़ें खुलती, पर टाइम की कमी की वजह से, आपको पता है कि एक टाइम होता है जिसमें मुझे अपना प्रोग्राम करना होता है, जितना डिटेल हम दे सके उतनी हमने दी। पर नाजरीन, हम इस पे और ज़रूर बात करेंगे और डिटेल में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद थे अनवर खुर्शीद साहब, फारूक डाडी साहब, उनको मैं बहुत बहुत उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि बहुत अच्छी राय उन्होंने अपनी दी। और उसी के साथ साथ ये भी बात है कि कराची में अगर नकासी आब के लिए जो जगहें थी, अगर उनको वहाँ कॉलोनी अलॉट कर दी गई है तो फिर तो कराची डूबेगा। और अगर पानी का कारोबार बंद होता है तो ये घंटी, बिल्ली की गले में ये घंटी बांधेगा कौन? और अगर ये बिल्ली के गले में जो घंटी बांधेगा, फिर उसके गले में कितनी घंटियां बंधेंगी, ये भी सोचना है। और पानी का कारोबार अगर बंद होता है तो उससे पहले ये देखना होगा कि वो प्रोजेक्ट जहां पानी का कोई नामो निशान नहीं है, वहां कोई पानी की लाइनें नहीं है, सबसे पहले तो वो सिस्टम बनाना है। उसके बाद ये सोचना है कि कोई सख्ती होगी और पानी का कारोबार बंद होगा। मतलब किसी भी एक गलत चीज को बंद करने के लिए पहले जो हमें सही चीजें करनी है, हमें पहले उस पर नजर डालनी है। तो ऐसे बहुत सारे मामले हैं जो हम आपसे डिस्कस करते रहेंगे, ऐसे बहुत सारे मामले हैं जो स्क्रीन पे लेके आएंगे, ऐसे बहुत सारे इश्यूज हैं जो मेरी कराची की आवाम फेस कर रही है और इस टाइम बहुत ज़्यादा परेशान है। यूएनएन और हमारा प्रोग्राम, हम और आवाम में इस तरह के इश्यूज़ हम स्क्रीन पे लेके आएंगे ताकि इश्यूज़ आगे जाएं और हमारे प्रोग्राम को देखा जाए और ये हल हो और कराची की आवाम सुकून का सांस ले और अपने घर पे रहे। अपनी होस्ट एनिशा को दें इजाज़त, फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।